السلام علیکم ویوز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم لائے ہیں آپ کے لیے وہ بہت خوبصورت بچوں کے شرارہ اور کرتی کے ساتھ ڈیزائن ہے، لون کے ڈیزائن ہے، یہ پرنٹ میں ہے اور کچھ سمپل میں ہے۔ فیبرک یوز کیے، یہ بآسانی سے آپ گھر پر بنا سکتے ہیں، کسی پارٹی ویئر پہ یہ ڈیزائن بہت اچھے لگتے ہیں، سٹائلش کپڑے ہیں یہ۔ یہ شرارہ اور فراک کے ساتھ ڈیزائن ہے اور اس کے کچھ کے اوپر گوٹی یوز کی گئی ہے، کچھ کے اوپر ٹسل یوز کیا گیا اور کچھ کپڑے کی ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ یہ آپ آسانی سے گھر پر بنا سکتی ہیں، اگر آپ کو یہ اسٹچ کرنے نہیں آتے تو آپ کسی بھی ٹیلر کو یہ ڈیزائن دکھا کر بنوا سکتے ہیں۔ یہ بچوں کو پہنے میں بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں اور یہ شرارہ کرتی کا ویسے بھی ٹرینڈ بہت جا رہا ہے۔ کسی کے ساتھ شارٹ فراک ہے اور کسی کے ساتھ لانگ ہے اور کسی کے ساتھ شرٹ ہے، یہ اس کا بآسانی سے گھر پر بنا سکتے ہیں۔